السلام علیکم محترم ناظرین، آپ تمام کا 90s نیوز میں استقبال ہے۔ ساؤتھ ایسٹ ٹاسک فورس زون کی ٹیم نے ایک جادوگر کو حراست میں لے لیا جو کہ کالا جادو کے نام پر معصوم لوگوں کو دھوکہ دیتے ہوئے پیسہ کما رہا تھا۔ محمد کلیم نامی یہ شخص جو کہ پیشے سے پینٹر ہے، وہ بہادر پورہ حسن نگر کا رہنے والا ہے۔ کلیم پرانے شہر کے کئی پولیس اسٹیشنز میں ملزم پایا گیا۔ کلیم جس نے جلد اور آسان طریقے سے زائد پیسہ کمانے کے لیے معصوم لوگوں کو ڈرا دھمکا کر اور ان پر جادو کے نام پر پیسہ کمایا۔ نازیہ نامی خاتون نے اپنے سسرالی رشتہ داروں کو جادو کر کے قتل کرنے کی نیت سے بابا کلیم کے پاس پہنچی تھی۔ ملزم محمد کلیم نے بابا کا روپ دھارن کرتے ہوئے محمد عرفان ملک اور اس کے خاندان کے افراد کو گندم کے آٹے کے مجسموں کے ساتھ انکرت پر تصاویر کے ساتھ جادو کر دیا۔ زرد زعفران کے ساتھ 48 گھنٹوں کے اندر پورے خاندان کو مرنے کی دھمکی دی گئی، جس کے بعد محمد عرفان نے خوف زدہ ہو کر پولیس اسٹیشن پہنچ کر اس بات کی اطلاع دی۔ تب ساؤتھ ایسٹ ٹاسک فورس ٹیم کے اہلکاروں نے دونوں ملزمان کو حراست میں لے لیا اور مقدمہ درج کرتے ہوئے مزید تفتیش بھی شروع کر دی گئی ہے۔ پیش ہے 90s نیوز کی خصوصی رپورٹ۔